جانب سے آج کے دن یعنی 25 دسمبر کو زبردست انداز میں بابائی قوم کو خراج عقیدت پیش کیا جا رہا ہے۔ قائد اعظم کے مزار پر آرمی، نیوی اور ایئر فورس گارڈ کی فرائض سنبھالتے ہیں۔ 14 اگست کو نیول اکیڈمی کے کیڈٹس پاکستان آرمی سے گارڈ کے فرائض سنبھالتے ہیں، جبکہ 6 ستمبر کو پاکستان ایئر فورس اکیڈمی اصغر خان کے کیڈٹس پاکستان نیوی سے فرائض سنبھالتے ہیں، اور آج کے دن یعنی 25 دسمبر کو پاکستان ملٹری اکیڈمی کے کیڈٹس پاکستان ایئر فورس سے گارڈ کے فرائض سنبھالتے ہیں۔ معزز ناظرین، اب اکیڈمی سینئر انڈر آفیسر کی ورڈ آف کمانڈ پر پاکستان ملٹری اکیڈمی کا دستہ قائد اعظم کے مزار کی گارڈ سنبھالے گا، اور اگلے 4 ماہ تک پاک فوج کی گارڈ اس مقدس فریضے کو سر انجام دے گی۔ ناظرین، اب اس وقت ایئر فورس کا دستہ جس کا تعلق سیکیورٹی ونگ پی ایف بیس ملیر سے ہے، چیف وارنٹ آفیسر محمد اظہر راجہ کی سربراہی میں گارڈ کی ذمہ داری بخوبی سر انجام دے کر قائد اعظم کے مزار سے رخصت ہو رہا ہے۔ پاکستان ملٹری اکیڈمی کی اعزازی گارڈ نے مکمل طور پر گارڈ کے فرائض سنبھال لیے ہیں۔ ملت کا پاسباں ہے محمد علی جناح، ملت ہے جسم جاں ہے محمد علی جناح، ملت ہوئی ہے زندہ پھر اس کی پکار سے، تقدیر کی آزاں ہے محمد علی جناح۔ Thank you.
شرارہ، یہی پانکھ بن ہے تیرا، یہی تیری کچھ کلاہی، میرے سر بکف مجاہد، میرے سب شکن سپاہی۔ ناظرین، اب مہمان خصوصی بابائے قوم کی قبر پر پھولوں کی چادر چڑھائیں گے اور اس کے بعد دعا ہوگی۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، بسم الله الرحمن الرحيم، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد۔ يا الله، قائد اعظم محمد علی جناح کی کامل مغفرت فرما اور ان کے درجات کو بلند فرما اور ان کو جنت الفردوس میں اعلی مقام عطا فرما۔ قیام پاکستان کے لیے ان کی خدمات کو اپنی بارگاہ میں شرف قبولیت عطا فرما۔ پاکستان کو رہتی دنیا تک قائم و دائم فرما، وطن عزیز کو استحکام اور خوشحالی نصیب فرما، آمین۔ معزز ناظرین، اب بابائے قوم قائد اعظم محمد علی جناح کو اعزازی سلام پیش کیا جائے گا۔